बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 21 मार्च साल 2022 सोमवार का दिन, सुबह का पुरनूर और खूबसूरत वक्त। आप सबको मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग, सुबह खैर और अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह करे आपका ये दिन, ये हफ्ता बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छा गुजरे, आमीन। पहला सेगमेंट हमारा सुबह के प्रोग्राम में होता है तारीख़ हिंदुस्तान। कदीम हिंदुस्तान की तारीख पे डिस्कशन हमारी जारी है और हम पहुंच चुके हैं बुद्ध मत के ज़माने में, जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कुर्बो जवार में करीब करीब में ही था। पैदाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कुछ सदियां पहले की, 5-6 हार्डली 3-4-5 सदियां पहले की बात है। इससे पहले ब्राह्मणों का दौर था, फिर रामायण का दौर रहा, वेद का दौर, हम वो गुजर चुके, पढ़ चुके, वहां से देख चुके। अब हम देख रहे हैं पिछली 2-3 किस्तों से बुद्ध मत का जमाना। जी, तो बुद्ध मत का जमाना अभी खत्म नहीं हुआ था। आज इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि इसे इख्तिताम तक पहुंचाएं। इसलिए मैं बगैर कोई टाइम वेस्ट किए जल्दी से जल्दी इसकी तरफ बढ़ाऊं। जी, तो जो बुद्ध, जिसका असल नाम गौतम था, बेसिकली ये मगध का मुल्क था, सल्तनत थी, ममलिकत, जिसका कुशलिया मैंने आपको बताया था, दारुल हुकूमत था। कुशलिया या कुशेल भी कहते थे इसे, वहाँ का शहजादा। और इसने अपनी वो बादशाह जो इसको विरासत में मिलने वाली थी, उसको जूते की नोक पे रखा और रूहानियत की तलाश में घर से निकला और एक नए मजहब की बुनियाद और दाग बेल डाली, जिसे हम आज सब बुद्ध मत के नाम से याद करते हैं। इसलिए कि गौतम, शहजादे गौतम को बुद्ध का लक़ब दे दिया गया था। जी, तो इसी पे हमने बात करनी है, इसी को थोड़ा आगे लेकर के जाना है। होता क्या है कि जी, इनके काफ़ी बुद्ध मत के बहुत सारे पैरोकार, उनको अच्छा संस्कृत में और उन दिनों में मुरीदैन को या फॉलोअर्स को चेले कहा जाता था, चेला। जिस बहुत सारे चेले इनके बन गए, एक नहीं दर्जनों से निकले, सैकड़ों में गए, फिर हजारों में चले गए और बात लाखों की तादाद तक पहुंच गई। इनकी तालीमात पर अमल करने वालों की, इनके मजहब की तबलीग करने वालों की कमी नहीं रही थी। और फिर इनकी वफात जब होती है तकरीबन 80 और 90 साल की उम्र के दरमियान, शहजादा गौतम की यानी बुद्ध की, तो फिर इनके बाद ना इनके जो खास चेले थे, मुरीदैन खास या जो माहिर थे इनके मजहब के, उनमें से 500 लोगों ने मिलकर एक पहला इज्तिमा कायम करने का, मजमा जमा करने का फैसला किया। और पटना की पहाड़ियों के दरमियान इन्होंने अपने मजहब का पहला बड़ा इज्तिमा कायम किया। पहला इनका इज्तिमा होता है जी पटना के मुकाम पर। पटना के मुकाम पर पहला इज्तिमा हुआ और जिसमें तकरीबन 500 बख्शुओं ने, अच्छा बख्शु मैंने आपको बता दिया था किसे कहते हैं। तकरीबन 500 बख्शुओं ने, मुरीदैन खास ने, खास चेलों ने, माहिर चेलों ने, मजहब के माहिर लोगों ने मिलकर इस पहला इज्तिमा किया। और इस इज्तिमा का जो मेन मकसद था, पहले तो ये बात नोट कर लें कि ये इज्तिमा हुआ कब था। ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 477 साल पहले की बात है। और उस वक्त जो मगध का बादशाह था, जो उसका नाम था मगसनार, बमसनार जी, ये नाम था उस बादशाह का। और वो भी इस मजहब को कबूल कर चुका था। उसका नाम था, जो इसी की असल में राजधानी थी मगध,
इसी का आबाई मुल्क था, इसी की बादशाहत मिलनी थी शहजादा गौतम को। इसका उस वक्त जो राजा था उसका नाम था बम्प सुनार। जी, ये साहब थे उस वक्त राजा मगध के, और ये भी करते करते इसी मजहब के पैरोकार हो चुके थे, बहुत बड़े हमायती और बहुत बड़े फॉलोअर बन चुके थे। इन्होंने हदायत जारी की, खर्चा उठाया, इंतजामात करवाए, और यूं पटना की पहाड़ियों के दरमियान 500 का बड़ा इज्तिमा बख्शुओं पर मुश्तमल इज्तिमा हुआ। उनका मकसद सिर्फ मुख्तसर ये था कि हम अपने गुरु मतलब पीर या उनके हादी या उनके पेशवा, रूहानी पेशवा, उनके अकवाले ज़र्री जमा करें, और उनका जो शेरी कलाम है जिसे तमसील कहते हैं, बहुत सारी तमसीलात उन्होंने लिखी हैं। तमसील असल में एक लंबी चौड़ी नज़्म को कहते हैं, एक सिन्फ है शायरी की, आज भी मौजूद है किताबों में, लेकिन वो उनकी लिखी हुई नहीं है, बुद्ध मत की नहीं है, हमारे अपने शायरों की लिखी हुई। ये एक सिन्फ शायरी है, इसमें एक लंबी चौड़ी नज़्म होती है, और नज़्म में कोई ना कोई लंबी चौड़ी कहानी बयान की जाती है, कोई ड्रामा बयान किया जाता है, उसमें मुख्तलिफ किरदार होते हैं, और हर किरदार का अपना अपना एक रोल होता है, मुस्बत भी और मनफी भी। यूं एक किसी सबक आमोज वाक़े पे ले जाकर इसको इख्तितामी शक्ल दी जाती है, दी एंड किया जाता है। तो इनकी बहुत सारी तमसीलात भी थीं। मकसद ये था इस इज्तिमा का, इनके अकवाले ज़र्री और तमसीलात को, तमसील मैं आपको लिख के दिखा ही दूं। तमसील, और इसकी जमा है तमसीलात। जी, ये रहा ये लफ्ज तमसील। मैंने बताया कि ये लंबी चौड़ी नज़्म होती है जिसमें कहानी या ड्रामा होता है। खैर, ये दो चीज़ें इन लोगों ने कई साल वहाँ क़याम के बाद, इज्तिमा कई साल जारी रहा, और इन्होंने कोशिश और हिम्मत करके उनको लिखना शुरू किया, उनके अकवाल को जमा करना शुरू किया, और उनकी तमासील को एक किताबी शक्ल देने की कोशिश की। खुद तो इन्होंने वो सारी चीज़ें ज़बानी याद की हुई थी, ज़ाहिर है, तभी तो बताई ना इन्होंने, सुनाई तो ही वो तहरीरी शक्ल में आई। लेकिन दूसरों को दिखाने और पढ़ाने और याद करवाने के लिए, या अपने मज़हब को आगे मुस्तकबिल में चलाने के लिए इन्होंने उसे किताबी शक्ल देने का फैसला किया, और यूं 3 जिल्दों पर मुश्तमल एक किताब बुद्ध मत की मार्ज़ वजूद में आई, जिसे तपाका कहते हैं। आज भी अगर आप बाजार जाएं तो उनसे कहें कि मैंने बुद्ध मत का तपाका ले खरीदना है। जी, ये नाम है, ये तपाका। ये वो किताब थी जो 3 जिल्दों पर मुश्तमल अब भी है, लेकिन खरीदने का फ़ायदा आपको और मुझे इसलिए नहीं है कि आपकी मेरी समझ में वो ज़बान आने वाली नहीं है। ये गो के ज़्यादातर अल्फाज इसमें संस्कृत के ही हैं, मगर संस्कृत बजाते खुद एक अच्छी खासी भारी भरकम ज़बान है। कहा जाता है कि ये उर्दू की माँ है, लेकिन उर्दू के मुकाबले में बहुत मुश्किल और ज़ख़ीम है। इसलिए हमारे लिए ये पढ़ना, और ख़ास तौर पर इसकी आसान उर्दू में आज तक मुझे ट्रांसलेशन नज़र नहीं आई। जी, तो 3 जिल्दें थी जनाब इसकी,
جو سب سے پہلی جلد تھی نا ان کی، وہ تپاکا نمبر 1 یا تپاکا کی پہلی کتاب کہہ لیں یا پہلی جلد کہہ لیں، وہ تھی ان کی چیلوں کے لیے، یہ چیلوں کے لیے تھی، چیلوں کے لیے لکھی گئی تھی۔ پہلا حصہ جو تھا اس میں انہوں نے اپنے سارے وہ مریدین، وہ فالوور جو خاص تھے، جو ماہر تھے اپنے مذہب کے، ان کے لیے ہدایات لکھی ہوئی ہے اس میں، کہ انہوں نے کیسے کیسے اپنے دین کی، اپنے مذہب کی تبلیغ کرنی ہے، اور اس کو پڑھانا اور پھیلانا کیسے ہے، دوسرے لوگوں کو اس کی طرف راغب کیسے کرنا ہے، اس کی ترغیب کیسے دینی ہے لوگوں کو۔ یعنی ان لوگوں کے لیے ہدایات ہیں جو ان کے مریدین خاص تھے۔ اچھا، جو دوسرا تپاکا ہے، دوسرے تپاکے میں زندگی بسر کرنے کے اصول و ضوابط طے کیے گئے۔ دوسری جلد جو ہے اس میں زندگی بسر کرنے کے اصول و ضوابط بتائے جو انہوں نے، روزمرہ زندگی گزارنے کے طریقے، اس کو آسان اپنے لیے اور زندگی کو دوسروں کے لیے آسان بنانے کے لیے ہدایات لکھی گئی ہیں، اور سارے ان مسائل کا جواب دینے کی کوشش کی گئی ہے جو روزمرہ زندگی میں عام آدمی کو پیش آ سکتے ہیں۔ اور تیسرا تپاکا، تیسرے تپاکے میں انہوں نے بتایا تھا کہ جو ہمارا بدھ مت، جو ہمارا مذہب ہے، اس کے مسائل کون کون سے، مذہبی مسائل، یہ تھی جی تیسری جلد۔ تیسرے تپاکے میں، تیسری جلد میں یا تیسری کتاب میں ان کے مذہبی عقائد، ان کے مذہبی سوالات، ان کے مذہبی جوابات، اپنے مذہب کی روشنی میں اور اپنے مذہب کے بنائے ہوئے قوانین و ضوابط اور ان سنہری اصولوں کی بات کی گئی ہے۔ یہ کتاب انہی کا محور و مرکز ہے اور انہی نقاط کے درمیان گھومتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ یہ 3 کتابیں، 3 جلدیں تپاکا کی، اور ان کی تفصیل میں نے آپ کو مختصر سے مختصر کر کے دکھائی ہے تاکہ آپ کو کوئی الجھن نہ رہے۔ اب مزید تفصیل آپ اگر یہاں پہ بیان کروں تو وقت بڑا لگ جائے گا، اور ویڈیو لمبی آپ کو پتہ ہے ہو جاتی ہے، پھر زبردستی ہو جاتی ہے۔ اچھا، اس سے آگے کیا ہوا کہ 3 بہت بڑے اجتماع، یہ پہلا اجتماع تھا جس میں انہوں نے، جو پٹنہ کی پہاڑیوں میں ہوا، اور انہوں نے اپنے ہادی کی، اپنے روحانی پیشوا کی اقوال اور اس کی تماثیل جمع کی، پھر ان کو خود سے حفظ کیا، زبانی یاد کیا، اور دوسروں کو سکھانے، پڑھانے اور پھیلانے کے لیے کتابی شکل دی، اور اس کی 3 جلدیں بنی، جو تینوں میں نے علیحدہ علیحدہ لکھ کر دکھائی ہیں کہ ان میں کیا چیزیں درج ہیں۔ جی، اگلے جو 2 بڑے اجتماعات ہوئے تھے، کل ان کے 4 اجتماعات ہوئے ہیں۔ بدھ مت کے خاص بخشوؤں کے مریدین خاص کے 4 اجتماعات ہوئے تھے۔ ایک میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور اگلے 3 میں کوشش کروں گا کل آپ کو مختصر کر کے بتا دوں کہ وہ کہاں پہ ہوئے، کس نے کروائے، اور ان کے مقاصد کیا تھے۔ تو میرے خیال سے پہلا سیگمنٹ آج کے پروگرام کا یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ وہ اس لیے کہ کافی وقت ہو جاتا ہے، چھوٹی سی ویڈیو ہم نے کرنی ہوتی ہے تاکہ آپ کو بھی بوریت نہ ہو، اور اتنا پڑھاؤں یا اتنا سناؤں جتنا آپ کو یاد بھی رہ جائے، کچھ ذہن میں تھوڑا سٹور بھی رہ جائے، کچھ آپ کی یادداشت میں بھی گھر کر جائے۔ جی، تو آج کے سیگمنٹ کا، پہلے سیگمنٹ کا اسی پہ خاتمہ کرتے ہیں۔ آج کے پروگرام کا دوسرا سیگمنٹ، آج کا لفظ۔ جی، تو آج کا لفظ جو میں نے آپ کے لیے چنا ہے وہ بہت پیارا ہے، بہت مزیدار ہے۔
ایک ہی آواز دینے والے دو الفاظ. نمبر 1، یہ رہے بیعت. ایک بیعت ہے پہلا. دوسرا بیعت آئین کے ساتھ پڑھیں اور آئین گلے سے نکالنے کی کوشش کیا کریں. بیعت اور بیعت دو مختلف الفاظ ہیں، لیکن یہ ملتے جلتے ہیں، اور اکثر ہم میں سے لوگ تو ان کو ایک ہی تلفظ سے پڑھتے ہیں، ایک ہی روانی سے، ایک ہی طریقے سے بول جاتے ہیں اور پڑھ جاتے ہیں. حالانکہ یہ دونوں عربی کے لفظ تو ہیں، دونوں کی زبان عربی ہے، اسی زبان سے ان کا تعلق ہے، مگر ان دونوں کے معنی اور مطلب مختلف ہیں. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ جو پہلے والا بیعت ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے مکان یا گھر. کوئی مکان یا گھر، اس کو کہتے ہیں بیت عربی میں. جیسے ہم بولتے ہیں بیت المقدس یا بیت اللہ، اللہ کا گھر. بیت اللہ بولتے ہیں نا، لکھتے بھی ہیں، تو اس کا مطلب بیت کا ہوتا ہے گھر، اللہ کا گھر، بیت اللہ. دوسرا جو بیعت ہے، یہ آئین کے ساتھ بے، یہ آئین اور تے، بیعت، اس کا مطلب ہوتا ہے اطاعت و فرما برداری کرنا، کسی کی مریدی میں آ جانا، کسی کو اپنا روحانی پیشوا مان لینا، کسی کی فرما برداری کرنے کا تہیہ اور اعلان کر لینا، ارادہ کر لینا. اسے کہتے ہیں بیعت. بیعت نہیں، بیعت. جی، تو یہ کیا ہوا پھر؟ اچھا، اس لفظ کا ایک اور مطلب بھی ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے مریدی، اور دوسرا ہوتا ہے دو ہم وزن مصروں کا ایک تحریری حصہ. ہم اسے شعر کہتے ہیں. جی، شعر. اسی بیعت کا مطلب شعر بھی ہے. شعر نہیں، شعر. آپ کو میں نے اس لیے لکھ کے دکھا دیا ہے کہ شعر اور شعر میں آپ کو پتہ چل جائے. ایک انگریزی کا لفظ شعر ہوتا ہے، ایک شعر ہوتا ہے، اور یہ ہے شعر. جی، اور اسی کو آپ نے کئی دفعہ سنا ہوگا، ایک لفظ ہے بیعت بازی. بیعت، ہم بھی کالج کے زمانے میں سنا کرتے تھے یہ کہ جی ہمارے کالج میں یا ہماری کلاس میں آج بیعت بازی کا مقابلہ ہے. دو گروپ ہمارے اساتذہ بنا دیتے تھے کلاس میں اور کہتے تھے چلو بھائی باری باری ایک ایک شعر سناؤ، ایک ادھر سے ایک ادھر سے. اپنی اپنی باری پر دونوں شعر سناتے، جسے کہتے تھے بیعت بازی. جی، وہ بھی یہی چیز ہے، یعنی شعر بازی، شعر و سخن کا مقابلہ، شعر سننے اور سنانے کا مقابلے کو کہتے ہیں بیعت بازی. جی، امید ہے آج کا لفظ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اور یہ بھی توقع ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ بھی آ گئی ہوگی. اور آج کے پروگرام کا تیسرا اور مزیدار سیگمنٹ، روزانہ کی طرح بہترین سیگمنٹ جو آپ کو سب کو بہت ہی پسند ہے، وہ ہے آج کی بات. آج کی بات میرے پیارے بھائیوں یہ ہے کہ جس درد سے، جس کرب سے آپ خود نہ گزرے ہوں، جب کبھی کسی ایسے شخص کو دیکھیں اس درد سے، اس کرب سے گزرتے ہوئے، تو اس کو طنزاً یہ نہ کہا کریں کہ لو
یہ بھی بھلا کوئی غمگین ہونے افسردہ ہونے والی بات ہے؟ آپ اس لیے نہیں جان سکتے کہ وہ واقعہ، وہ بات، وہ درد آپ پر گزرا نہیں ہوتا۔ جس تن لگی سوئیو ہی جانے، تو اس کو زیادہ تجربہ اور پتہ ہوتا ہے کہ اس کی ذہنی اور دلی اور دماغی، جسمانی اور روحانی حالت اس وقت کیا ہوتی ہے۔ جی یہ تھی آج کی بات۔ پروگرام کا وقت تو ہو گیا ہے ختم، لیکن جاتے جاتے اگر میں اپنے سیانے بابا جی کی بات نہ سناؤں تو مزہ نہیں آتا پروگرام ختم کرنے کا۔ مجھے کل کہنے لگے بیٹا جانی بات یہ ہے کہ ادھر آؤ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میرے ذہن میں بڑے کام کی بات آئی ہے۔ میں نے بھاگا گیا، میں نے کہا بابا جی بتائیں بتائیں بتائیں۔ کہتے ہیں بیٹا بات یہ ہے کہ دنیا میں، پوری دنیا میں جتنے بھی کرنسی نوٹس ہیں سب پر مردوں کی تصویریں ہیں، مگر ان پر قبضہ ہمیشہ سے عورتوں کا ہی رہا ہے۔ یہ تھی جی سیانے بابا جی کی بات۔ اسی کے ساتھ آج کا پروگرام کلوز کرتے ہیں۔ مجھے اپنے میزبان جاوید اقبال کو آپ اپنے پروگرام سے، صبح کے پروگرام سے دیجیے اجازت۔ اللہ سونے سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق دے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہم سب کا اللہ وارث۔